ہمیں یہی چیز سکھاتے کہ یو ہیو ٹو ولنٹیئر یور کمیونٹی. آپ نے کسی کی بھی مدد کرنی ہے جا کے بغیر پیسے لیے. فار ایگزامپل اگر میرے نیبر میں کوئی ایسا ہے کہ جن کے یہاں کوئی لڑکی پیدا نہیں ہوئی ہے اس طرح, تو میرے پیرنٹس مجھے اس طرح کی تربیت دیتے, ہمیشہ وہ یہی کہتے کہ جاؤ اور ان کی ہیلپ کرو, ان کے گھر پہ کوئی کام ہے تو کر لو. اور اسی طرح کی جیسے ہم چار پانچ سال کے ہو جاتے ہیں, ہماری انٹری جو ہے گرلز گائیڈ اور اسکاؤٹنگ میں ہو جاتی ہے. تو ہمارے جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ فیمیل کو زیادہ پریفر کرتے ہیں اسٹڈیز کے اوپر. اگر میرے گھر میں اسپیشلی یہ کنڈیشن ہے کہ میرے ابو نے میرے بھائیوں کے اوپر مجھے پریفر کیا, جب ان کے پاس آپشن تھا کہ میرے بھائیوں کو یونیورسٹی بھیجتے یا مجھے, تو پھر انہوں نے پہلے کہا کہ آپ جاؤ اور آپ دو تین سال رہو, پھر آپ کے بھائی جائیں گے. گرین ہاؤس ہے ہمارے گاؤں میں, وہاں فیمیل جا کے پودے وغیرہ اگاتی ہے پھر اپنے لیے بھی, اور پھر جو ایکسٹرا ان کے لیے بچ جاتے وہ جا کے پھر وہ مارکیٹ میں سیل کرتی ہے. گھرانے جو ہے نا مشتمل مختلف کام مختلف ایکٹیویٹیز کام کر رہے ہیں. لائک ہم نے چھوٹا سا پاور ہاؤس بنایا ہے اور ہم نے وہ مل کر بنایا ہے جو کہ 30 kW پاور ہاؤس ہے. اس 30 kW کی پاور ہاؤس کو جو پانی ہے ہم نے اس کو یوٹیلائز کر کے ہم نے ٹراؤٹ فش بنایا ہے, اور یہ ایک 400 سال پرانا مسجد ہے. ہم نے اس کو پروٹیکٹ کیا, ہم نے اس کو ہم نے اسی طرح رکھا جس طرح تھا اسی طرح رکھا, ہم نے اور اس کے اوپر کام نہیں کیا.